जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त निसार जवेद। आप सबको मेरी तरफ से योम चपेड़ योम ठुड्डा मुबारक। इस साल हम सिंगल योम चपेड़ योम ठुड्डा मना रहे हैं। अगले साल इंशाल्लाह ताला डबल योम चपेड़ और योम ठुड्डा मनाएंगे। वो कैसे? ये योम चपेड़ और योम ठुड्डा मना रहे हैं, एक साल पूरा हो गया है किसी कंजर को प्राइम मिनिस्टर हाउस से ठुड्डे मार के और चपेड़े मार के निकाला गया था। आज उसको पूरा एक साल हो गया। अगले साल जब हम मना रहे होंगे तो इसके साथ बंदियाल भी शामिल होगा इंशाल्लाह ताला। अब बात करते हैं झूठ सच, गंद और सफाई। गंद जब पड़ता है उसका एक ही हल है सफाई, दूसरा कोई हल नहीं है। दूसरा कोई भी हल निकालेंगे तो वो फैलता जाएगा। झूठ भी एक गंद है। झूठ का भी हल यही है कि सफाई, क्योंकि गंद है वो। झूठ की सफाई दूसरी किस्म की। सच के साथ कहते हैं झूठ की उम्र नहीं होती, इसीलिए कहते हैं कि वो जब भी सच आता है झूठ उसका सामना नहीं कर पाता। आपके सामने एक काम हुआ है कल, जो कि डटाई बगैरती का काम है। मैं डटाई नहीं, उसको बगैरती कहूंगा। वो ये हुआ है कि ये जो काबज है इस वक्त टोला, 3 का टोला काबज है सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। किसी एक सूबे का या किसी एक कोने खुजरे की बात नहीं कर रहा मैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट नहीं, ये मैं अक्सर आपको बताता हूँ। उन्होंने जो गंद मारे थे उसके वो झूठ था, गंद था, उसके सामने सफाई आई। काजी फायज ईसा साहब का कल तफसीली एक नोट वो फैसला आया, जिस फैसले को ख़त्म करने के लिए बड़ी कोशिशें की जा रही हैं, बड़े बड़े पैंथड़े बदले जा रहे हैं, बड़ा बड़ा कुछ किया जा रहा है। जितना भी वो कोशिश की जा रही है, क्योंकि सफाई नहीं हो रही तो गंद फैलता जा रहा है। कल फिर फैला है। कैसे? जो काजी फायज साहब का फैसला है उसमें जो 2 चीज़ें बड़ी मेजर चीज़ें हैं जो समझने वाली, जो इजी आसान बंदे की समझ में आ जाए। बाकी तो बड़े मुश्किल से बातें होती हैं, वो मेरे आप जैसे बंदे के लिए समझना थोड़ा मुश्किल होता है। तो इसलिए हम वो चीज़ें पकड़ते हैं, दो चीज़ें जो बड़ी आसान है। नंबर 1 कि वो जो रजिस्ट्रार था जिसके तहत जिस रजिस्ट्रार ने सारी कार्रवाई की, उसका नोटिफिकेशन आ चुका था। 3 तारीख को वो फारग हो चुका था। 4 तारीख को वो कार्रवाई का हिस्सा नहीं बन सकता था, वो उसके अंडर कार्रवाई नहीं हो सकती थी सुप्रीम कोर्ट की। सिंपल बात है, आम बंदे को समझ आने वाली बात है, लेकिन वो भी किया गया। फिर उसके बाद वो जो बेंच बैठा, वो बेंच बैठ ही नहीं सकता था। कैसे? काजी फायज साहब ने बताया, और बात भी लॉजिकल है, समझ आने वाली है। सुप्रीम कोर्ट का असूल है कि वो फैसला करता है, उसके ऊपर नज़रसानी की एक अपील होती है। वो अपील उन्हीं जजेस के सामने लगती है जिन जजेस ने पहले फैसला किया होता है। ये नहीं हो सकता कि फैसला एक बेंच करे, अपील दूसरा बेंच सुने। वो बेशक 50 जजों को बना लें, 0 है। जबकि फैसला लिखा काजी फायज साहब के साथ दूसरे जजेस ने, अपील लगा के बैठ गया। ये जो इसको चीफ जस्टिस ना कहा करें, ये काबज बंदियाल बस सर्विस डाकू और दूसरे 2 डाकुओं के साथ। ये मैं क्यों इनके लिए इतने बुरे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ? मैं तो सिर्फ अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, लोग तो सिर्फ अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन ये जो मेरे मुल्क का जो हशर हुआ है, जो भूख नाच रही है वहाँ पे, जो बेरोज़गारी नाच रही है, इसके ज़िम्मेदार प्योरली ये बंदे हैं। कहते हैं फौजियों ने ये किया, जनरलों ने ये किया। जनरल कर ही नहीं सकते अगर ये बंदे ना इनको आला कारा बने जनरलों के। तो खैर किस्सा मुख्तर आगे चलते हैं, बात को आगे बढ़ाते हैं। ये उड़ा के रख दिया है वो 6 रुकनी बेंच का, जो 6 रुकनी ज़बरदस्ती बेंच बनाया था, जो कि बेंच हवा में था। एक रस्मी सी कार्रवाई के इधर 5 मिनट बैठे बस फैसला जारी कर दिया। फैसले पहले ये लिख के लाते हैं, इनके जितने फैसले होते हैं पहले लिखे होते हैं। पता नहीं फैज़ में इधर से लिखा देता है, बाजवा लिखा देता है, कौन अभी तक लिखवा के देता है। जितने फैसले आते हैं आपको पता था ना कि कभी वो महफूज हो जाते हैं, कभी वो ऐसे बेंच आता है चक्कर लगा के चले जाते जारी हो जाते हैं।
یہ سب ان کے جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی ڈرامائی سٹوری ہوتی ہے. خیر وہ بھی سٹوری ہم نے پھر دیکھی. اب اس سے بھی پیچھے اگر جائیں, یاد کریں کہ یہ بینچ کیوں بیٹھا تھا. بینچ اس لیے بیٹھا تھا کہ چیف جسٹس صاحب نے وہ جو قابض بندہ ہے بندیال, اس نے اپنا جرم چھپانے کے لیے سرکلر جاری کیا تھا. یاد کریں سرکلر, اس کو کور کرنے کے لیے بینچ بنایا تھا. اب وہ سرکلر کیسے کیوں جاری ہوا تھا؟ قاضی فائز صاحب کا جو فیصلہ لکھا گیا تھا, جو شارٹ آرڈر تھا, اس کے جواب میں اب ایک جج, سینئر ترین جج سپریم کورٹ کا فیصلہ لکھ رہا ہے اور رجسٹرار اس کو فارغ کر رہا ہے. یہ بھی ایک نئی چیز ہم نے دیکھی ہے دنیا میں. آپ نے بھی نئی چیزیں دیکھی ہوگی, آپ کو بھی پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا, لیکن غور نہیں کیا ہوگا. اب وہ جو بینچ بیٹھا سرکلر کی وجہ, اس کے فیصلے کی وجہ سے فیصلہ کیوں آیا؟ فیصلہ اس لیے آیا کہ سپریم کورٹ میں ہو کیا رہا تھا. سپریم کورٹ میں قانون اور انصاف اور ہر چیز کا قتل ہو رہا تھا. اس کے اوپر فیصلہ آیا تھا اور فیصلہ مقبول تھا, اس کے اوپر کوئی بندہ آبجیکٹ نہیں کر سکتا. اور وہ جو فیصلہ تھا وہ ترجمانی تھی ان لوگوں کی جو پچھلے 70 سالوں سے رولا ڈال رہے ہیں. چلو 70 نہیں 50 لگا لے, تو آپ 40 لگا لے, 30 لگا لے. ہر شعبہ کہہ رہا تھا یہ جو سو موٹو نوٹس ہے اس کی وجہ سے ملک تباہ ہو رہا ہے. آپ نے ملک کو تباہ ہوتے دیکھا بھی سو موٹو نوٹس کی وجہ سے. گلیوں محلوں میں پانی کھڑے ہونے پہ, ایک بوتل پہ, کبھی کسی بھی چیز پہ سو موٹو نوٹس ہوتے رہے, اور ساری دنیا اتنے جدادیں بیچ کے اپنی 50 سال چکر لگا کے ادھر بیٹھی ہوئی تھی, اور یہ سو موٹو نوٹس لے کے یہ کنجر ہمارے سروں کو پر چڑھ کے ناچ رہے تھے. وہ بڑا مقبول فیصلہ تھا, ہر بندے کے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی. اس فیصلے کے اگینسٹ یہ سارا ڈرامہ شروع ہوا تھا. میں اس لیے آپ کو یاد کرا رہا ہوں, آپ کی یادداشت بڑی کمزور ہے اصل میں. اب آ جائیں اس سے بھی پیچھے چلیں کہ یہ جو بینچ بنانے کا چکر تھا, یہ وہ ثاقب نصور سکھا کے گیا تھا بینچ بنانے کی گیم, کہ بینچ بنانے سے پہلے ہی اپنی ووٹنگ ساری سیٹ کر لیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ بینچ بنانے سے پہلے آپ کی ووٹنگ سیٹ کر لیتے ہیں, جو آپ کے ہم خیال ججز ہوتے ہیں آپ کے خیال کے ساتھ متفق ہو کے بیٹھتے ہیں, 10 منٹ فیصلہ وہ پہلے کر کے بیٹھتے ہیں کہ ہم نے کیا فیصلہ دینا ہے. تو انصاف کدھر گیا؟ بھئی انصاف تو یہ ہے نا کہ آپ نے بات سنی, دلیلیں سنی اور بعد میں فیصلہ کرنا ہے. جبکہ یہ جب ہم خیال بینچ بنتے تھے اور بیٹھتے تھے, یہ فیصلہ کر کے بیٹھتے تھے کہ ہم نے یہ فیصلہ اس کے اوپر دینا ہے. اور ایک فرد واحد ڈکٹیٹرشپ, وہ جو چیف جسٹس بیٹھا ہے, جو کہہ دے گا اس کی ہاں میں ہاں ملا نہیں ہے, جو وہ کہہ دے گا یس سر کر دینا ہے. تو قانون کدھر گیا, آئین کدھر گیا؟ پھر سوئے اٹھ کے کہتے ہیں آئین ہمارے دروازے پہ دستخط دے رہا ہے. کب دے رہا ہے؟ جب یہاں سے گردن ان کی اپنی پھنستی ہے, پھر وہ دستخط دے رہا ہوتا ہے. بہرحال ملک کو اتنا زبردست نقصان پہنچا چکے ہیں یہ لوگ, ابھی تک باز نہیں آ رہے. ابھی تک ان سے چھڑانا پڑے گا. کیسے چھڑانا پڑے گا؟ جیسے ان کے عمران سے چھڑایا تھا. اس لیے ان کے عمران سے کیسے چھڑایا تھا؟ آج کے دن اس کو تھپڑ مار کے ذلیل کر کے ٹھڈے مار کے نکالا گیا تھا, اور آج تک روتا پھر رہا ہے. وہ کبھی کچھ کرتا ہے, کبھی کچھ کرتا ہے, کبھی دیوار پہ چڑھ جاتا ہے, کبھی نیچے اتر آتا ہے. بندر بنا ہوا ہے, پراپر بندر. کبھی فوج کے خلاف, کبھی اس کے خلاف, کبھی اس کے خلاف. اس کو خود نہیں پتا میں نے کس کے خلاف بولنا ہے. یہی 3 جج یہ جو اب اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے, جن کی بیک پہ کھڑا ہوا ہے, کہتا ہے اس کے ساتھ ہے ہم, انہی 3 ججوں کی شکلوں پہ جوتے مارے, میک اپ کر کے تصویروں پہ پوری دنیا میں مارے. اس کا آئیڈیا نہیں ہے, کوئی آئیڈیالوجی, کوئی چیز ایسی ہو نا کہ بندہ ویژن ہو, کوئی چیز ہو. نہیں, ایک ٹولہ ہے. یہ ایک ٹولہ ہے. یہ جب ہم چھوٹے تھے کرکٹ کھیلتے نا, کہتے تھے کہ بھی جب ہمیں کوئی بندہ ٹیم میں نہیں لیتا تھا, باری نہیں ملتی تھی, تو ہم پچ کے اوپر بھاگنا شروع کرتے تھے. کہتے تھے کھیڈاں گے نہ کھڑاواں گے, وچ پسوڑی پاواں گے. یہ نہ کھیل رہے ہیں, نہ کھیلنے دے رہے ہیں, نہ ملک کو چلنے دے رہے ہیں, پسوڑی پا رہے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, لائک بھی کیجیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.